السلام علیکم دوستو، میں ہوں اشفاق احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں اشفاق ٹی وی۔ دوستو، آج کی خطرناک فلم ڈرائیور۔ آپ لوگوں نے آج تک ایسی ڈرائیوری نہیں دیکھی ہوگی۔ بارش میں ایسی پھسلن اور خطرناک ٹرین چڑھائی، اس ڈرائیور کو 121 پیسوں کی سلامی دینی چاہیے۔ مال کی ڈرائیوری ہے۔ دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ایک لائک کریں اور مزید ویڈیوز کے لیے سبسکرائب کریں۔